बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। और माँ बाप की तौक़ीर के ऊपर आपको कई हदीस जो है वो हदीयतन और पेश कर सकता हूँ, लेकिन मेरा दिल ये चाह रहा है कि मैं आपको एक ऐसी हदीस बताऊँ जो कि हमारे किरदार, खुदा करे कि हमारे किरदार की अक्कासी ना कर रहा हो। अल्लाह ताला के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुनाफिक की जो निशानियाँ हैं ना, उनमें एक हदीस के अंदर 3, एक हदीस के अंदर 4 और एक हदीस में इसमें अज़ाफ़ी जुमला भी शामिल किया गया। वो शख्स जो झूठ बोले पक्का मुनाफिक है, जो अपना वादा तोड़े पक्का मुनाफिक है, जो अमानत में खयानत करे पक्का मुनाफिक है। मुझे बताइए कौन सी चीज़ है जो कि आपने अपनी ज़िंदगी में नहीं देखी। लेकिन एक चौथी चीज़ भी हदीस में आती है, और वो चौथी चीज़ क्या है? एडिशनल, दैट इज़ कि जब वो किसी मामले में गुफ्तगू कर रहा हो तो वो अग्रेसिव हो जाए, वो गुस्से में आ जाए। ये मुनाफिक की निशानी है। लेकिन इसके साथ जो अज़ाफ़ी जुमला एक हदीस में आया वो खूबसूरत है। आगे लिखा है, अल्लाह ताला के रसूल ने कहा चाहे वो, अब ये 4 बातें कह के कहा चाहे वो, यानी कि हो सकता है कि वो ये भी हो, लेकिन मुनाफिक फिर भी होगा। चाहे वो नमाजी हो, रोज़ेदार हो, तकवे वाला हो, परहेजगार हो, जैसा मर्जी हो, लेकिन अगर ये उसमें 4 निशानी है तो वो पक्का मुनाफिक है। मेरे ख्याल में इससे बड़ी मुनाफिकत ये नहीं हो सकती कि जब सूरह बकर जो है वो आपके, वैसे मानता तो कोई नहीं है, मैं इस बात को भी पता नहीं कैसे सोच लेता हूँ और आपसे कहता हूँ कि जिस सिलेबस में शामिल कर दें इस बात को, यूँ शामिल, वो कुरान में लिखा हुआ है, हदीस में लिखा हुआ है, ना हमने कुरान माना ना हमने हदीस मानी, हम कहते हैं जी 5वीं के सिलेबस में डालते तो बच्चा ठीक हो जाएगा। ये नहीं हो सकता। लेकिन इसकी वजूहात 1 और इसका हल 2। अगर कानून साजी ही हर चीज़ का हल है कि माँ बाप को घर से निकाला जाए, सदर साहब को इसका ऑर्डिनेंस देना पड़ा। अगर निकाला जाएगा तो जनाब आपको सज़ा मिलेगी, और सज़ा जो है वो अदालत देगी, काजी देगा। हमने तो अदालतों में इंसाफ होता माफ़ी के साथ आज तक बड़ा मुख्तसर देखा है। लेकिन इस मौजू पे ज़ियाउल्लाह शाह बुखारी साहब बात करेंगे। ज़िया साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। हमारे साथ जनाब सना मनीर हैं। अस्सलाम वालेकुम सना, खैरियत से हैं आप? जी जी। और हमारे साथ सारिम बरनी इंशाल्लाह कुछ देर में होंगे। डॉक्टर निशाबा अंजुम इस्लामाबाद से हमारे साथ हैं, और फरजाना सुहेल हमारे साथ है जो कि बिनत फातिमा ओल्ड एज होम को चलाती हैं। इनसे रमज़ानों में कई दफ़ा बड़ी लंबी बातें होती रहीं, और बड़े बूढ़ी माएँ जो हैं वो इनके यहाँ, मैं क्या कहूँ, मैं कहते हुए भी डरता हूँ। डॉक्टर निशाबा आपकी तरफ सबसे पहले आता हूँ। डॉक्टर निशाबा, बात तो ये कि इस माशरे के नफ्सियात पे आप क्या कमेंट करेंगी, जहाँ अल्लाह भी कह रहा है, अल्लाह का रसूल भी कह रहा है, अब कानून लाना पड़ा कि माँ बाप की इज्जत करो भाई, माँ बाप को घर से ना निकालो, और फिर सज़ा का तयन करना पड़ा। इसका नफ्सियाती पहलू क्या होगा आपके ख्याल में? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया बिलाल भाई आपके मदु करने का। गुज़श्ता 5 सालों में हमने देखा कि ओल्ड एज जो हमारे यहाँ उनका क़याम बतदरीज बढ़ा। पंजाब में हमने देखा बहुत ज़्यादा बड़ा। नफ्सियात माँ बाप को लेके, माँ बाप के ऊपर ही तो सारी किताबें नफ्सियात की लिखी कि क्या पेरेंटिंग, माँ का। हमारा तो दीन ने सब कुछ हमें बताया। देखें आपके, हमें जो समझ आती है पाकिस्तान में, हमने जो हमारा एसेट है, हमारा रिश्ते, और उसमें माँ बाप का जो है वो इसी तरह ही है कि अल्लाह के बाद और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जो सबसे ज़्यादा कीमती चीज़ और सबसे ज़्यादा कीमती मेरे ख्याल में जो रिश्ता वो माँ और बाप का ही है। मेरे ख्याल में हम इसमें नफ्सियात से ज़्यादा हमारी जो ये एक मटीरियलाइज्ड, और हम शायद वो अपनी विरासत में वो मोहब्बतें ट्रांसफ़र नहीं कर सके जो कि है। आप इधर देखें, मिसाल मैं आपको दूंगी वेस्ट इंडीज़ की, अफसोस के साथ कि वहाँ पे फ्रेंडशिप बेंचेस बन गए। फैमिली सिस्टम टूटने से ये हुआ कि वो जो दादा दादी नाना नानी थे वो बैठते हैं उन बेंचेस पे, एक रोल प्ले कर रहे हैं, और लोग अपने बच्चे अपने मसाइल लेकर आते हैं और वो उनको अपने तजर्बे से उन मसाइल का हल बताते हैं। तो अभी वही बात है कि जो रोल नाना नानी दादा दादी कर रहे थे, रोल प्ले कर रहे थे एक जनरेशन, 3rd जनरेशन का, वो अब हमारे पास लोग आते हैं। तो ये वाली बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है कि माँ बाप की जो एहतराम है हमारी सोसाइटी के अंदर, वो 2-3 वजूहात हैं। अब बेटे की पैदाइश पे सबसे ज़्यादा जो खुशियाँ मनाई जाती हैं, मैं आपको ये बताऊंगी कि अगर बेटी हो गई तो वो मिठाई तकसीम नहीं होती जो बेटों पर होती है। और वालदा का भी जो होता है वो यही होता है कि वो बेटे को समझते हैं कि ये बुढ़ापे में हमारा सहारा बनेंगे।
अब आपने बिजनेस जब करते हैं, देखें औलाद कोई बिजनेस आप नहीं करे औलाद के साथ, और बिजनेस में नुकसान कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। और मगर मुझे अफसोस इस बात का बिलाल भाई कि जो बेटियां हैं ना, अपने वालिदैन को लेकर मैंने देखा ओल्ड हाउसेस में ज्यादातर जो कॉन्फ्लिक्ट आता है, एक तो जिम्मेदारी बोझ समझते हैं माँ बाप को, और दूसरा जो बहू का जो रिश्ता होता है कि वो मेरे ख्याल में वो बर्दाश्त नहीं कर सकती, उसके साथ कॉन्फ्लिक्ट है, और इज्जत नफ्स मजरू मेरे ख्याल में जो बुजुर्गों की भी और बच्चे की दो मेरे साथ हैं जो कि चेयरपर्सन है बिन्त फातिमा की, और इनके ओल्ड होज में फरजाना आपा, मैं आपके साथ कई दफ़ा आपसे सादत मिली है, मिलना मुलाकात की और आपके होम में आने की। इस बात की तो पहले माजरत है कि इसको हम उस तरह प्रमोट नहीं कर पाए जिस तरह के हमें करना चाहिए था। प्रमोट का लफ्ज़ भी शायद यहाँ पे गलत हो। ये फरमाइए फरजाना आपा कि सबसे ज़्यादा वजूहात क्या होती हैं, बैकग्राउंड क्या होता है, लोग अपनी माओं को छोड़ के क्यों चले जाते हैं? अल्लाह पाक आपको सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करे। वजूहात तो कोई एक नहीं है, और मुझे जो नज़र आती है वो बर्दाश्त की है, दरगुजर की है कि बहुएं जो है ना वो उसमें इन्वॉल्व होती हैं, और फिर उसके साथ आहिस्ता आहिस्ता बेटों ने घर बसाना होता है, बच्चों को देखने होते हैं, वो भी उसी में शामिल हो जाते हैं। तो वजूहात जो है ना वो बर्दाश्त की है कि बर्दाश्त ख़त्म हो गई है, वो इंटरफेयर नहीं चाहती बहुएं, बेटे भी आगे। फिर जो तरबियत, जो ये चीज़ें माँ बाप की बच्चे देखते हैं ना, वो भी वही सीखते हैं कि माँ को भी देखते हैं कि माँ क्या कह रही है, दादी के खिलाफ। नानियाँ तो सबको अच्छी लगती हैं, वो इतना इशू नहीं है, लेकिन जो घर में होता है ना, घर में दादी ही होती है। तो जो बच्चे देखेंगे आगे जाके तो वही तरबियत वही हासिल करेंगे, तो वही फिर अगले वाले घरों में जाके वो वही चीजें अपनाएंगे जो उन्होंने देखी होंगी। बस सबसे पहले बर्दाश्त, दरगुजर का मामला जो है ना वो बिल्कुल ही खत्म हो गया, वो तो है ही नहीं, लेकिन जिन लोगों में है कमाल का है, कमाल का है। फरजाना आप ये बताइए कि ज्यादातर जो वहाँ पे पेरेंट्स आपके पास जो माएँ आती हैं, ये खुद चल कर आती हैं या इनको कोई छोड़ के जाता है? नहीं, हम लोग नहीं लेते, क्योंकि अल्लाह पाक ने अगर वारिस पैदा किए हैं ना जिसका बहुत बड़ा हिसाब होगा, बहुत बड़ा हिसाब होगा, हम लोग गाफिल हैं। जो वारिस अल्लाह पाक ने पैदा किए हैं ना, हम लोग वारिस के बगैर, मैं वारिस के बगैर लेती नहीं। वो आके वहाँ लिखे कि ये खाला है, माँ है, नानी है, झूठ लिखे चाहे सच लिखे, लेकिन मैं वहाँ लिखवाती हूँ कि ये आप इनको छोड़ के गए हो। पहले तो क्लास लेती हूँ, उसके बाद फिर वो फॉर्म बकायदा फिल करवाती हूँ, एफिडेविट कोर्ट से वो भी करवाती हूँ। कभी ऐसा हुआ कि आपकी डांट के बाद या आपके समझाने के बाद उन्होंने अपने इरादे को बदल लिया हो? कभी नहीं, कभी नहीं। जब वो सोच ही लिया, बदबख्तों ने सोच ही लिया, तो फिर वो डांट मेरा क्या उनका लिंक है? जब उनके अंदर ही मर गया, उनका अंदर ही मर गया, तो बाकी क्या रह गया? जिंदा करने को मैं थोड़ी हूँ, जिंदा तो एहसासात होते हैं ना। अब जो गवर्नमेंट ने ये उठाया ना बेरा, यकीन करें मुझे बड़ी खुशी है, बड़ी खुशी है। फरजाना आप मेरे साथ रहिएगा, शाबा आप भी मेरे साथ रहिएगा। मैं सारिम भाई की तरफ जाता हूँ। सारिम भाई, आपके पास जो लोग, आपके तजर्बे में मुझे बताइए कि किस तरह के माएँ आती हैं, किस तरह के बच्चे होते हैं जो छोड़ के जाते हैं, या वो वापस भी लेते हैं या रिकंसाइल भी करते हैं? ज़्यादातर वजूहात क्या होती हैं? मुख्तलिफ़ वजूहात हैं बिलाल भाई, और सबसे बड़ी जो वजूहात हैं जो आज के दौर में वो मकसद, अब इसको कहना इस तरह नहीं चाहिए, लेकिन हकीकत ये संभाल नहीं पाते। वो इसलिए नहीं संभाल पाते कि जो तनख्वाह है उसके अंदर पूरा घर नहीं चला पाते। जब घर नहीं चला पाते तो बूढ़े माँ बाप की बीमारियाँ, परेशानियाँ, उनकी या जो डाइट का जो प्लान्स होते हैं कि जी ये खाना है, ये नहीं खाना, वो सब नहीं पूरे कर पाते। फिर जो बीवी आती है वो बर्दाश्त नहीं करती, वो अपनी माँ को तो माँ समझती है लेकिन सास को सास नहीं समझती। अमूमन कहते तो हैं कि बहू कभी बेटी नहीं बन सकती, तो क्या सास कभी माँ बन सकती है? ऐसा फिर दोनों तरफ से जो है ना प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। और बेटा फिर अपनी औलाद है ही बुरी चीज़ कि औलाद के अंदर उलझ जाता है और अपनी माँ को भूल जाता है। ये भूल जाता है तो माँ बाप के ऊपर से कलम उठा लिया ना जी, तो ये बहुत सारी वजह तो नहीं हो सकता, बहुत सारी वजूहात हैं बिलाल भाई, लेकिन इसमें बाज़ ऐसे होते हैं जो ले जाते जो है ना वो बहुत कम होते हैं।
عموماً اگر لے جاتے ہیں تو اس میں پھر مائیں بھی وہ نکلتی ہیں جن کو یہ مان ہوتا ہے کہ یہ بیٹا میرا یا بیٹی میری نہیں مان رہی، میں جب جاؤں گی کسی شیلٹر ہوم کی طرف تو یہ مانیں گے، پھر یہ مجھے منائیں گے۔ آپ کو لگتا ہے کہ زیادہ تر مسائل اکانومی کی وجہ سے ہوتے ہیں، پیسوں کی کمی کی وجہ سے ہوتے ہیں، یا مزاج کی وجہ سے؟ نہیں بلال بھائی، ہمارے معاشرے میں اکنامی کی وجہ سے، پیسوں کی وجہ سے مسائل زیادہ پیدا ہوتے ہیں، اسی سے پھر نفرتیں بڑھتی چلی جاتی ہیں۔ آپ فرما رہے ہیں کہ آپ کے نزدیک پیسے کی وجہ سے ابا یا اماں کو گھر سے نکال کر آپ کے پاس چھوڑ آئے؟ نہیں، میرے پاس چھوڑ جائے تو میں تو کہتا ہوں بلال بھائی، اگر کسی بھی شیلٹر ہوم میں چھوڑ کے آتے ہیں وہ زیادہ بہتر ہے، بجائے اس کے کہ اماں اور ابا سڑکوں پہ چھوڑ کر کے آ جائیں، سڑکوں پہ پھینک دیں، یا گھر سے نکلنے کے بعد انہیں علم ہی نہ ہو کہ کہاں چلے گئے۔ تو بہتر ہے کہ کسی شیلٹر ہوم میں چھوڑی آئیں، کہ کم از کم اگر کل کو اماں یا ابا سوچیں کہ چلو میں جا کے گزارے کی کوشش کرتا ہوں، یا بچے سوچیں کہ نہیں ہم سے غلطی ہوگی ہم جا کے ماں باپ کو لے آئیں، تو ایک اسٹیشن تو پتہ ہوتا ہے نا دونوں کو ملنے کے لیے۔ لیکن ہمارا ایک بڑا عجیب سا تجربہ ہے کہ اکثر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی مدد سے، شاید سارے بھائی آپ نے دیکھا سوشل میڈیا پہ ایک باپ کا انٹرویو چل رہا تھا اس نے کہا کہ میرے بیٹے کے پاس 30-35 لاکھ روپے کی گاڑی ہے، اس کا اپنا گھر ہے، وہ سارا ٹھیک ہے، اور وہ ڈاکٹر کا باپ تھا، وہ پھر بھی سڑک پہ بیٹھا ہوا تھا۔ تو اکانومی ریزن میری سمجھ سے بالا تر ہے۔ بلال بھائی وہ تو دیکھیں ججز کے بھی والدین ایسے کئی انٹرویوز میں آپ کو دکھا سکتا ہوں، مختلف فیلڈ سے دکھا سکتا ہوں، لیکن جو نارملی جو شیلٹر ہومز تک کے آتے ہیں وہ اکنامکلی جو پرابلمز ہوتی ہے گھر میں، فائنینشلی جو پرابلمز ہوتی ہیں اس کی وجہ سے جو ہے نا مسائل بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ جب مسائل بڑھتے چلے جاتے ہیں گھروں میں فساد ہوتا ہے۔ میرے ساتھ رہے گا شاہ جی، آپ کی طرف توجہ دلواتا ہوں۔ سب سے پہلے تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ اگر کوئی بھی ایسا معاملہ ہو جو کہ قرآن اور حدیث کا حکم ہو تو اسلامک کانسیپٹ سے پہلے اس پہ رد عمل دینا چاہیے تھا، رادر دین کہ کچھ اور ہو۔ کیا واقعی غریب ہونا اتنا بڑا جرم بن گیا ہے معاشرے میں کہ ماں باپ نکال دیں؟ بلا شبہ اسلامی نزدیک کونسل نے تو الحمدللہ ہمیشہ اپنا کردار ادا کیا، اس حوالے سے بھی الحمدللہ ہمارا جو شعبہ تحقیق ہے اس نے اپنی مکمل سفارشات اراکین کی مشاورت سے الحمدللہ بھیجی ہیں۔ دوسری بات میں سمجھتا ہوں صدر پاکستان نے جو آرڈیننس جاری کیا اس حوالے سے تحفظ والدین، میں سمجھتا ہوں پھر اسمبلی میں اس پر بحث ہوئی ہے، تو یہ بہت ہی میں سمجھتا خوبصورت اقدام ہے، اور یہ اسلامی تعلیمات کا تقاضا تھا کہ ہم نے کچھ اور نہ بھی ہوا نا جی تو صدر پاکستان کو نا ڈاکٹر صاحب کو اس وجہ سے جنت مل جائے۔ بہت خوبصورت بات آپ نے کی، اللہ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ بلا شبہ ہمارا معاشرہ جس تنزلی کا شکار ہو رہا تھا نا اسلامی تعلیمات سے دوری کی وجہ سے، میں سمجھتا ہوں یہ اس کا ایک بہت بڑا میں سمجھتا ہوں راستہ بند کیا ہے صدر صاحب نے، اللہ یقیناً ان کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ والدین یقیناً ان کا تو وجود ہوتا ہی برکت والا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے انما تنصرون وترزقون بضعفائکم، جن کو تم بوجھ سمجھتے ہو نا، ضعیف سمجھتے ہو، اپنے لیے مصیبت سمجھتے ہو اور بیماری کا سمجھتے ہو کہ یہ جناب بنے ہوئے ہیں پیکر، فرمایا یاد رکھو جو تمہیں رزق مل رہا ہے نا اور جو تمہاری اللہ مدد کر رہا ہے بضعفائکم، ان کی برکت سے، یہ ان کے وجود کی برکت ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے گھروں میں رزق۔ اور وہ فرزانہ بہن نے ایک جملہ بولا میرے دل پہ نقش ہوا کہ یہ بدبخت لوگ ہیں، یقین جانے جو اپنے والدین کو گھروں سے نکالتے ہیں نا، وہ اصل میں اپنی بدبختی کے اوپر مور ثبت کرتے ہیں کہ انہوں نے گھر سے رحمت کو نکالا ہے، اللہ کی برکت کو نکالا ہے، والدین کا وجود نکال کر۔ میں واپس آتا ہوں آپ کے پاس، مجھے سنم یہ سمجھا دیجئے، مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آئی، یقین کیجئے مجھے نہیں سمجھ میں آئی یہ بات کہ اگر میں نے 6 جگہ پہ انفارمیشن لی جس میں کہ عیدی بھی شامل ہے، کسی ایسے بیٹے نے جو اکیلا رہ رہا ہو اور ماں باپ اور غریب ہو اور ماں باپ کو نہیں نکالا، جو ہی اس کی شادی ہوتی ہے تو وہ فوری سب سے پہلے ماں باپ کو نکالا جاتا ہے۔ اب یہ جو بندہ چاہتا ہی ایک وقت کی روٹی ہے پیٹ بھر کے، اس کا کون سا ڈائٹ پلان ہے جو کہ ہم کہہ رہے ہیں ڈائٹ پلان کی وجہ سے نکال دیا۔ اب جتنے لوگ ہیں وہاں پہ وہ سارے لوگ جو ہیں وہ پیدل چل کے نہیں ماں باپ کو چھوڑنے آتے، وہ گاڑیوں پر آتے ہیں ماں باپ کو چھوڑنے۔ سو غربت، مجھے اس کا سٹیٹسٹیکلی کوئی اوپینین نہیں نظر آتا، مجھے لگتا ہے کہ یہ ریلیشن شپ کو نہ سنبھالنا یا پرائورٹی آف ریلیشن شپ، بیکاز آئی آلسو بلیو کہ یہ آپ کی پرائورٹیز طے کرتی ہیں، آپ کا بیہیویئر، آپ کا جو احساس اور آپ کا جو لیول آف ٹالرنس جو کرتا ہے۔ لیکن آپ والی بات I will definitely agree with it کہ جب اس کی شادی ہوتی ہے تو وہ اس کی پرائورٹیز چینج ہو جاتی ہے۔ مطلب وہ کہتا ہے کہ جب everything is my family, my wife and my children، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پر پھر میں یہی بات کروں گی کہ ہمارے ملک میں ریلیشن شپ کو بیلنس کرنا نہیں سکھایا جاتا کہ آپ کے ماں باپ کی جگہ علیحدہ ہے، آپ کی وائف کی جگہ سیپریٹ ہے، آپ کے بچوں کی جگہ سیپریٹ ہے، ٹھیک ہے۔ ہمارے میں چیزوں کو ایجوکیٹ کیا جاتا ہی نہیں جینٹس کو کہ آپ نے کیا کس طرح بیلنس کرنا ہے۔
people get so much influenced by their spouse کہ اس نے کہہ دیا جی خرچہ نہیں ہے تو وہ اس کی بات میں دیکھیں خواتین کو ٹیکٹکس بھی تو آتے ہیں نا جس طرح وہ کر لیتی ہیں آتے ہیں تو یہ ہوتا ہے نا پیچھے بیک گراؤنڈ جیسے آپ نے خود کہا کہ اکانومی از ناٹ این ایشو اٹس ایکچولی دا بیہیویئر وہ پتہ ہے کہ تمہاری ماں نے آج مجھے یہ کہا تمہاری آج ماں نے یہ کہا تو ٹالرنس ختم ہوئی اس نے کہا ٹھیک ہے میری ماں بہت پرابلم کریٹ کر رہی ہے میرے پیرنٹس انٹرفیئر میری لائف میں کریں تو سولوشن یہ کہ لڑنے جھگڑ سے بہتر ان کو باہر چھوڑیں بٹ میں یہ سمجھتی ہوں یہ ایتھکس اور مورالٹی بہت اس چیز کے اندر جو مسنگ ہے وہ چیز ہے انسٹیڈ کہ بندہ اتنا اسٹرانگ تو کہ بیوی کو کہے کہ یار تم غلط بات کر رہی ہو بٹ انفارچونیٹلی جان اللہ کو دینے کی بجائے نا بہت سے آدمیوں کا خیال ہے کہ بیوی کو جان دینی معافی کے ساتھ یقیناً اللہ کے بیوی کے کہنے پہ ماں باپ کو کیسے نکال سکتے ہیں یہ ڈیزاسٹر ہے نا دس از ایکچولی ان ایتھیکل اس کو اکانومی سے جوڑنا میں میرے خیال میں اور غلط ہے بالکل غلط ہے بالکل اکانومی سے نہیں میں ہمیشہ معافی کے ساتھ میں آپ کو کاٹ رہا ہوں میں ہمیشہ یہ سوچتا ہوں سنامیر کہ اگر غربت جرائم کی وجہ ہوتی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ سب سے بڑے جرائم جو ہے وہ صحابہ کے دور میں ہونے چاہیے تھے تب کیوں نہیں ہوئے میں یہ عرض کرنے لگا تھا کہ غربت جن صحابہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تو مال سب کچھ تیرے باپ کا ہے تیری ماں سب زیادہ حقدار ہے تیری محبت کی اچھا ان کو سمجھ آ گئی بات ان کے پاس نہ کوٹھیاں تھی نہ ان کے پاس بنگلے تھے نہ ان کے پاس یہ جائیدادیں دھوتیاں تھی نہ کرتے تھے اللہ کہتا ہے اولاد کا رزق میں طے کروں گا میں آپ سب کا رزق خود لے کے آؤں گا لیکن انفارچونیٹلی یہ کانسیپٹ سمجھ کسی کو نہیں آتا اب بیہیویئر کی بات آتی ہے بیہیویئر میں اپوزٹ میں بیہیویئر کی بات جو ہے نا وہ ڈاکٹر نشابہ سے کروں گا مجھے فرزانہ آپا یہ ذرا بتائیے گا تھوڑی دیر ہمارا سب کا یہ خیال ہے کہ یہ معاملہ بنیادی طور پہ معاشرتی ضرور ہے یہ معاشی نہیں ہے کہ غربت کی وجہ سے کوئی چھوڑ کے چلا گیا اب کسی اولڈ ایج ہوم کو ڈھونڈنا بھی ایک بڑا کمال کام ہے یقین کریں پہلی بات دوسری بات یہ جتنے بھی آپ اولڈ ایج ہوم میں جا کے پیرنٹس دیکھیں ان کے بچے جو ہے وہ روٹی سے محتاج نہیں ہیں جی جی بالکل بلال بھائی میں بھی اس چیز کو مانتی ہوں کہ اس میں نا پیسے کا معاملہ ہی کوئی نہیں ہے میرے پاس ایسی مائیں ہیں جو کہ جن کے نام بنگلے ہیں بینک بیلنس ہے بہت کچھ ہے ان کے پاس لیکن اولاد آپس میں لڑتی ہے کہ جی میرے حالات خراب ہیں تو ماں کو اولڈ ہوم میں بھیجو اور ہم لوگ آپس میں یہ تقسیم کرتے ہیں لیکن چونکہ ماں بڑھاپے میں ہوتی ہے اور وہ بے بس ہوتی ہے جب ساری اولاد ایک طرف ہو گئی تو ماں بیچاری کا کہاں چل رہا ہے کچھ بھی نا پیسے ویسے کا اس کا معاملہ ہی کوئی نہیں ہے اگر کوئی سمجھے اس کو تو دعائیں بہت بڑی ہے عمل اس کا بہت بڑا ہے کہ ماں کو ایک بزرگ کو گھر رکھو اور آزمائش ہے سب سے بڑی جو بات ہے نا وہ آزمائش کی ہے چاہے کسی ماں کے پاس پیسہ ہے چاہے نہیں ہے یا بیٹے کے پاس ہے یا نہیں ہے لیکن یہ آزمائش کا ٹائم ہے کہ آزمائش بہت بڑی ہے جو تو صبر کے ساتھ اپنے بزرگوں کو لے کے اپنے پاس بیٹھ کے چل نکلا تو اس نے جنت پالی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی پیسے کا معاملہ کوئی نہیں ہے اس میں کچھ نہیں یہ بات آپ کی بالکل درست ہے اور یہ جہاں بات کر رہے ہیں نا بہو کی یا ساس کی کہ ساس کا کردار کیا ہوگا میرے خیال میں ساس اور بہو دونوں کا کردار جو ہے نا ڈاکٹر نشابہ وہ بڑا ونربل ہے میں ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں میری ایک شاہ صاحب بیوی سے نا کسی بات پہ آواز اونچی ہو گئی اب مجھے یہ بھی نہیں آج تک یاد کہ کس بات پہ ہوئی تھی مطلب اتنی irrelevant بات ہوگی میری ماں نے مجھے بلا کر کہا کہ بیٹا تو جا تو واپس امریکہ چلا جا میری ماں نے مجھے کہا میں نے کہا امی کیوں اس نے کہا جس عورت نے مجھے غسل دینا ہے تیری آواز اس کے ساتھ اونچی ہوئی ہے کیا خوبصورت اس نے مجھے غسل دینا ہے وہ دن اور آج کا دن خدا کی قسم میری آواز اونچی ہوتی ہے نا تو مجھے ماں کا غسل یاد آتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈاکٹر نشابہ آپ کی طرف آ رہا ہوں ڈاکٹر نشابہ مجھے نہیں لگتا کہ اگر قرآن کو کوئی نہ مانے حدیث کو کوئی نہ مانے اللہ کی کوئی نہ مانے رسول کی کوئی نہ مانے تو ہمارے صدر مملکت کی کسی نے ماننی ہے یا قانون کی کسی نے ماننی ہے لیکن اس سے بالا ہو کے آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان میں خاص طور پہ صرف پاکستان کی اگزامپل لیتے ہیں مرد جو ہے وہ نفسیاتی طور پہ جذباتی طور پہ کسی بھی طرح سے اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ وہ بیلنس نہیں کر سکتا یا انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتا یا پریشر نہیں لے سکتا کہ وہ ماں اور بیوی میں یا ماں اور باقی گھر والوں میں یا بیوی میں اور باقی گھر والوں میں ایک انصاف پسندانہ رویہ نہیں اختیار کر سکتا؟ جی بلال بھائی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں مجھے نا آپ نے جب سٹارٹ کیا تھا پروگرام تو ایک ورڈ استعمال کیا تھا لفظ منافقت کا اور میں اسی سے بہت اگری کرتی ہوں جس میں وہ جو آخری تھا کہ کانفلکٹ آ جائے گا یا اس کے اوپر اختلاف آ جائے گا تو وہ اپنی
उस वक़्त जो है वो गुस्से में आ जाएगा या आवाज़ बुलंद कर देगा। वो कहते हैं आदतें जो हैं वो नस्लों का पता देती हैं। नफ्सियात भी यही कहती है कि हम जो चीज़ें हैं वो इनहेरिटेंस में दे देते हैं कि जिस वक़्त इख्तलाफ आ जाए। अब यही वाली बात है कि मर्द को लेकर हमारे बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि वो मुझे ये एक ऐसा टॉपिक है ना बिलाल भाई कि जब माँ या वालिद की बात करते हैं तो मुझे वालदा याद आती है। वो कहती हैं कि बाप की बदुआ लगती है और हज अकबर का सवाब है वालिद को सिर्फ उनकी ज़ियारत करना। तो हम तो बाकायदा वज़ू करके अपने वालिद की ज़ियारत के लिए जाते थे कि चलो हज तो नहीं कर सकते, और हज अकबर, और ये बिलीव था, ये हमारा यकीन था, ये हमारा ईमान था। जैसे अपने रब पर ईमान है, जैसे अपने नबी पर ईमान है। या तो दुआ बिलाल भाई दुआ जो है ना, मेरे ख्याल में हमें ये जन्नत दोज़ख दुआ, शायद हमारा अपने अल्लाह पर जो ईमान है ना, ये कैद है ना, हमारे कौल और फेल में ही तजाद है। हम बातें करते हैं लेकिन जिस वक्त अमल की बात आ जाएगी हमने शायद अमल करना, और इसके ऊपर भी हमने हर एक चीज डंडे के जोर पे करवानी है। इज्जत इंसान की, अल्लाह से मोहब्बत कोई इसलिए तो नहीं करता कि आपको, या इबादत इसलिए तो अल्लाह की नहीं की जाती कि आपको सिर्फ दोज़ख का डर होता है। अल्लाह तो इस लायक है कि आप उसकी इबादत करें। माँ बाप जो जरिया है आपको दुनिया में लाने का, क्या अकाउंटेबिलिटी खत्म हो गई? क्या अकाउंटेबिलिटी का जो तस्वर था ना कि हमने जो बोया है वही काटना है, हमने ऐसा नहीं करेला बोया है और सेब खाएंगे। तो वालिदैन से भी मेरी ये रिक्वेस्ट है कि जब आप अपने वालिदैन को छोड़कर बच्चों के कंफर्ट के लिए स्टूडियो अपार्टमेंट में आते हैं। सारिम बरनी, आपने बात सारी सुनी, ये करेले वाली बात मुझे बड़ी सही लगी है डॉक्टर साहिबा की। मुझे लगता है सारे मर्द जो है ना ये छनछने से हैं बेचारे। ये खवातीन 8 मार्च बिला वजह ही मना रही हैं कि हुकूक बराबरी के। और भाई छनछने मर्दों से आप मांग रहे हैं, मतलब क्या चीज मांग रहे हैं? जो अपनी मां का ख्याल नहीं कर सकता उससे तवक्को कर रहे हैं कि वो अपनी बीवी का ख्याल करे। मतलब मेरी समझ में तो ये बात नहीं आ सकती। अगर मर्द बेचारे इतने ही, करेले का लफ्ज नहीं इस्तेमाल करता, छंछने का भी नहीं करता, चले कमजोर का कर लेता हूं, कमजोर अगर हो गया है तो वो फिर वो जो ओल्ड एज होम्स हैं फिर उन्हीं की तरफ जाना पड़ेगा, चाहे कानून हो या कानून ना हो। सारिम भाई, बिलाल भाई, फिर कसूरवार तो हम और आप हैं अगर सच पूछें, क्योंकि हम ही तो बोलते हैं ना कि माँ बाप के मकसद जो बीवी कह रही है उसके ज़्यादा हकूक़ है। हम ही तो बताते हैं। मैं आपको कई प्रोग्राम्स अपने ही दिखा देता हूँ कि हम क्या बता रहे हैं। हमारे मुफ्ती मौलाना क्या आकर के बता रहे होते हैं कि वो ज़बरदस्ती नहीं रख सकता माँ के साथ, वो ज़बरदस्ती नहीं कर सकता उसकी खिदमत करने के लिए अपनी माँ के। तो हम दो बातें कर रहे हैं ना, हम कंफ्यूज कर रहे हैं अपने लोगों को। सारिम भाई एक लम्हे के लिए ना मैं ज़िया साहब की तरफ देखे बगैर आपसे हाथ जोड़ के बात कर रहा हूँ। उलमा इकराम की आपने मिसाल मुझे दी, मेरा दिल जो है ना वो गमज़दा हो गया। हमने बचपन में पढ़ी थी किताब स्कूल के अंदर जहेज हराम है, अब जब उनके साथ प्रोग्राम करें तो कहते हैं जहेज हलाल है। तो ये तो मिसाल ही छोड़ देना। ठीक है, नहीं बिलाल भाई देखें, जो देखने वाले हैं ना उन्हें तो फिर हम कंफ्यूज कर रहे हैं ना, हम दो बातें कर रहे हैं ना। हमें फिर एक बात कहनी चाहिए, हम पॉपुलर बात कर रहे हैं, अल्लाह रसूल की बात नहीं कर रहे, मगर ये है कि हम पॉपुलर स्टांस लेना चाहते हैं कि यूथ क्या चाहती है। बात को समझे, देखें गुर्बत एक इशू है। हमारे यहाँ बैठ के हम लोग, वो लोग जो जिनके घर में ये मसाइल नहीं है वो बैठ के बातें कर लेते हैं। वो शेल्टर होम जो पे करके लेते हैं, जो पॉश एरिया में चल रहे हैं, वो ये बात कर सकते हैं जी गुर्बत वजह नहीं है। उनके नहीं है गुर्बत वजह। मैं जो बात कर रहा हूँ, जो लोग मेरे पास आ रहे हैं उनके पास जो फसाद बन रहा है वो मेन जो है गुर्बत की वजह से, वो उसकी जहालत, उसका लाइल्मी, मकसद एक जो कर रहा है वो भुगतेगा। सब कुछ ठीक है, लेकिन गुर्बत की वजह से मसाइल पैदा होते हैं, जिसकी वजह से कभी माँ को धक्के दे के निकाल दिया जाता है, कभी माँ खुद अपनी इज्जत बचाने को वहां से निकल जाती है। भाई अगर मैं इसको गुर्बत वजह मान लूं, जो कि मैं कह रहा हूं कि आप सही फरमा रहे हैं, अगर मैं इसको गुर्बत वजह मान लूं तो इसका मतलब सदर ममलकत अलवी साहब ने जो कानून बनाया है, अब बहुत अच्छा एक वो गरीब ऊपर से सजा, बिलाल भाई तो ये अजाब इलाही हो गया। बेहतरीन कानून बनाया है। एक चीज रह गई उसकी, मैं तो सदर साहब से अपील करूंगा, आप मेरी बात वहां तक के पहुंचा दीजिए कि जहां मसाइल इस टाइप के आ रहे हों कि माँ के रहने की उधर जगह नहीं रही, एक कमरे के मकान में उसका बेटा रहता है, 6-7 बच्चे हैं, बीवी है, वहां पे फिर दूसरा उसको कमरा बना करके दे देना, उसका वजीफा बांध देना उसकी माँ का, और फिर उसको पाबंद कर दे कि अब अगर ये यहाँ से निकली तो फिर तुम्हें सजा दी जाएगी।
دیکھیں ہر چیز کا پیکج ہوتا ہے، بن پیکج کے آپ صرف کہہ دیں، آپ کسی کو بھی کہہ دیں اسکول بھیجو بچوں کو، ارے بابا اس کو روٹی نہیں ہو پا رہی 2 ٹائم کی تو اسکول کی فیس کہاں سے بھرے گا؟ لوگ میڈیکل نہیں کروا پا رہے، یہاں چھوٹی چھوٹی بیماری میں 5-5 7-7 لاکھ روپے تو مذاق سی بات بن گئی ہے پاکستان کے اندر. تو آپ کس طریقے سے کسی کو کپتان نے کہیں گے؟ کارڈ بنا دیا ہیلتھ کا 10 لاکھ روپیہ. سر پھر اس ہیلتھ کارڈ کے پیچھے کیا کیا چیزیں وہ دیکھیے، کیا کیا چیزیں مقصد علاج کے لیے اور کیا کیا نہیں ہیں. بڑے سارے مسائل ہیں بلال بھائی. اگر کسی کی داڑھ میں ہی درد ہے تو دانتوں کا بھی کوئی علاج نہیں ہے اس کے اندر، اور دیگر چیزیں بھی نہیں ہیں. مسئلے کا حل یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے رشتے جو ہیں ان سے قطع تعلق کر لیں. حضور آپ کی طرف آ رہا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں سیدہ اپنی اماں عائشہ کا ذکر کروں، وہ ہار گم گیا، ام سلمہ سے مشورہ لیا. امام علی کرم اللہ سے مشورہ، ام سلمہ نے کیا کہا چھوٹی ہے، بکری آٹا کھا جاتی ہے، یہ کیا تھی برائی. اچھائی پتہ ہے کیا پیش کی سیدہ عائشہ کی؟ کہا وہ ناتا جوڑتی ہے. کیا بات، خوبصورت بات ہے. عمر چھوٹی ہے، ناتا جوڑتی ہے. نبی کریم علیہ السلام کو جب سب سے پہلے اطمینان دلایا ام المؤمنین سیدہ خدیجہ الکبریٰ سلام اللہ، انہوں نے کیا فرمایا تھا؟ انک لتصل الرحم کلا واللہ لا یخزیک اللہ ابدا. میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتی ہوں آپ کی عزت میں فرق نہیں آئے گا، اضافہ ہوگا. اس لیے کہ آپ کے اوصاف بنیادی کیا ہے؟ آپ ناتا جوڑتے ہیں، آپ توڑتے نہیں ہیں. سارم بھائی جو فرما رہے تھے نا، غربت کی بنا پہ ماں کو تو جمع کروا دیا، کل کو بچے بھی کہیں اور جمع کروا دے، غربت اور بڑھ گئی پھر بیوی کہیں اور جمع کروا دے جا کر. یہ اس کا حل ہے؟ یہی حل ہے. یہ حل نہیں اس کا. بچے سیل کرتے ہیں. اچھا یہ اس کا حل نہیں ہے. سارے بھائی اس معاملے میں بیوی کیوں نہیں جمع ہوتی کسی اولڈ ایج ہوم کے اندر؟ وہ ماں کیوں جمع ہوتی؟ بلال بھائی دیکھیں یہ سب جو لوگ اپنی باتیں کر رہے ہیں نا وہ اس سے منسلک نہیں ہے. یہ اولڈ ہوم، یہ شیلٹر ہوم میں چلا رہا ہوں، میں ان کو انٹروڈیوس کرتا ہوں، میں جو بات بتا رہا ہوں وہ زیادہ قابل قبول ہونی چاہیے نا. یا کہ ایک اجنبی جو گھر میں ایک مزے کی زندگی گزار رہا ہے وہ بتائے گا. بچے بھی جمع ہوتے ہیں، بیویاں بھی جمع ہوتی ہیں، کس نے کہا نہیں ہوتی. میں آپ کو اپنے شیلٹر ہوم میں ابھی آپ لائف لیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ کتنے ماں باپ یا باپ یا ماں اپنے بچوں تک کے چھوڑ کے گئے کہ ہم باہر جا کے محنت مزدوری کریں گے، کسی قابل ہو جائے تو ہم ان بچوں کو لے کر کے چلے جائیں گے. کتنے لوگ ماں کو بھی اس وجہ سے چھوڑ کے جاتے ہیں کہ ہم جو ہے پریشان ہیں، تھوڑی سی چیزیں سیٹ ہو جائیں، میں خود مسجدوں میں جا کے سو رہا ہوں. ایسا نہیں ہے. میں یہی بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو لوگ ہماری بات کو زیادہ ترجیح ہونی چاہیے، جو اس سے منسلک ہیں. ایک شاندار زندگی گزارنے والا اگر غربت کی بات کرے وہ سمجھ میں نہیں آتی. منرل واٹر پینے والا بولے کہ کوئی مسائل ہی نہیں ہے، واقعی کوئی مسائل نہیں ہے اس کے لیے. لیکن جس کو پینے کا پانی ایسا مل رہا ہے کہ اس کی کڈنیاں برباد کر رہا ہے، اس سے پوچھے کتنے مسائل ہیں اس کے. صحیح کہہ رہے ہیں آپ، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. اب یہ جو معاشرہ جہاں تک تعلق ہے نا، انہوں نے بڑی خوبصورت بات کی. غربت کاد الفقر یکون کفرا. بعض اوقات غربت انسان کو کفر تک لے جاتی ہے. یقیناً بعض غریب ایسے ہوں گے، ہم جن لوگوں کی بات کر رہے ہیں نا وہ زیادہ اس طرح کے نہیں ہیں. ہم تو ان لوگوں کی بات کر رہے ہیں کہ جو صاحب حیثیت افیسر ہیں اور بوڑھے ماں باپ کو جا کر انہوں نے وہاں جمع کروا دیا. مجھے ایک بڑے قریبی دوست نے بتایا، وہ ایک شیلٹر ہوم میں گئے تو انہیں ایک بڑی اماں کو دیکھا، پہچان لیا، اور اس خاتون نے بھی پہچان لیا. ادھر جا کہنے لگی جو اس کے دوست کی وہ ماں تھی، ہاتھ باندھ کہتی ہے کہ تم ٹی وی پہ بیٹھتے ہو، خدا کے لیے اب میرے بیٹے کا نام ٹی وی پہ نہ لینا مگر اس کی عزت میں فرق پڑے گا. یعنی ماں نے وہاں جس ماں کا ذکر کر رہے ہیں میں اس ماں سے ملا ہوں. تو یقیناً میں اس ماں سے ملا ہوں جس کا بیٹا بہت مذہبی ہے اور اس نے بھی عیدی کے اندر ڈیتھ لی. میں اس ماں سے ملا ہوں جس کا بیٹا اس کے اندر بہت بڑا ایک منصف ہے، وہ بھی اولڈ ایج ہوم کے اندر. وقفہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرزانہ آپا آپ کی طرف توجہ دلوا رہا ہوں. فرزانہ آپا آپ کے ہی ادارے میں کراچی میں ایسی ماؤں سے ملا ہوں جن کے بیٹے ان کو چھوڑ کے گئے جو کہ بڑے نامور بیٹے تھے. اب نامور جو ہے یہ انورٹڈ کاما میں، اب میں اس کے بعد چھوڑ دیتا ہوں. ان ماؤں سے میں نے آپ کے سامنے درخواست کی کہ اچھا میں آپ کا کیس اٹھاتا ہوں. رمضان کے دن تھے. ان ماؤں نے خاص طور پہ کہا کہ نہیں ہمارے بچوں کا نام نہیں آنا چاہیے کیونکہ وہ بڑے نام ہیں تو ہمیں وہ چھوڑ گئی ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسری بڑی خوبصورت بات جو ہے نا فرزانہ آپا، ہر ماں نے کہا کہ بیٹے کی مجبوریاں ہیں، وہ چھوڑ گیا ہے، وہ لے جائے گا. آج تک کوئی لے کر تو نہیں گیا فرزانہ آپا؟ نہیں بالکل نہیں لے کے گیا. یہ ماں ہے نا، ماں تو ایسی ہے.
माँ जवानी में भी ऐसी है, जब बच्चे पालती है, पैदा करती है, माँ बुढ़ापे में भी वैसी ही है कि अपने बच्चों को खुद तो दिल में बुरा भला कह लेती है, जबान से नहीं कहती और दूसरे के मुंह से सुनना भी नहीं चाहती वो। क्योंकि मेरा तजर्बा तो अब 18-19 साल से हो गया ना कि माँ बिल्कुल नहीं कहती। और एक और बात बिलाल भाई, मेरा ईमान है कि अल्लाह के लिए जो काम करो ना, अपने से भी बेहतर करो। अगर आपकी सोच है कि जी मुझे अल्लाह बहुत दे तो मैं वहां रहूं, ये खाऊं वो खाऊं, तो अल्लाह को भी तो वही पसंद है ना कि जो आप अपने से भी अच्छा करो, क्योंकि देने वाली तो अल्लाह की जात है ना, देने वाली अल्लाह की जात है, हमारी तो औकात ही कुछ नहीं है कि हम लोग एक सांस भी ले सके। तो मेरा ईमान ये है, फिर ये मेरे पास या और भी शेल्टर है, अल्लाह के हुक्म से हमसे अल्लाह ने ये काम लिया है, तो हम तो फिर अल्लाह के लिए इससे भी ज्यादा से ज्यादा करें। औलाद का मामला जो है ना वो अल्लाह के साथ है। मैं ये कहती हूँ कि इनकी औलाद का, ये इनके रिश्तों का मामला तो अल्लाह के साथ है। हम लोग तो अपने मामले सीधे करें ना कि कम से कम हिसाब देना पड़े। आपका पैगाम पहुंचा और मतलब मैं अपने आप को शर्म दिला रहा हूँ कि हम आपको वो नहीं कर सके उतना प्रमोट जितना कि हमें करना चाहिए था। लोगों तक पैगाम पहुंचाना चाहिए था। आपके इस्लामाबाद वाली जगह पे मैं एक ऐसी हस्ती से मिला था जो कि मैं सोच नहीं सकता कि मैं उसको वहाँ मिलूंगा, जिसने अपनी सारी ज़िंदगी अपनी बहन के बेटे के लिए गला दी और बेटे ने कैंसर में उसको भिजवा दिया। आप माओ को उम्रे पे लेकर गई थी या लेकर जाने का इरादा रख रही हैं? नहीं, 4 साल से मैं लेके जा रही हूँ। ये 2 साल कोविड में माँ इंतजार करती रही, जिनकी अब बारी थी। कुछ तो अल्लाह को प्यारी हो गई। तो माए वहाँ पे क्या मांगती हैं? अल्लाह का घर, नमाज, कुरान पाक, बस और कुछ नहीं। और अपनी औलाद के लिए दुआएं, बस और कुछ भी नहीं। मैं आ रही हूँ लाहौर, इस्लामाबाद 20 को इस्लामाबाद में हूँ। मैं उन माओं को मिलवा रही हूँ सबसे जो जा रही हैं, 3 माएँ। और लाहौर में मैं 21 को हूँ जो कि उन माओं को मिलाऊंगी लाहौर। और अल्लाह से दुआ करें कि इंशाल्लाह ताला हमारी मुलाकात हो। सना, बड़ा पर्सनल बात करूँ आपसे। ये स्लिप है, स्लिप पे कैच करना है आपने। आपका मियाँ अगर आपको कभी कहे कि अपनी माँ को छोड़ दो तो क्या करोगे? देखिए, मैंने स्टार्ट में यही बात पहले की थी कि हम लोग बेसिकली जो है ना बैलेंस नहीं कर पाते। हमेशा मैं इस चीज़ पे एम्फेसाइज करूंगी कि पेरेंट्स की अपनी जगह है, आपके बच्चों की अपनी जगह है, आपके स्पाउस की है एक सेपरेट जगह है। बट हाउएवर टेम्परामेंट जब सम टाइम मैच नहीं करते, लेकिन किसी के कहने पे आप पेरेंट्स को तो नहीं छोड़ सकते। मतलब आई बिलीव कि अगर आपने हर चीज़, इट्स ऑल अबाउट बैलेंसिंग। और फिर वही जैसे आपने प्रोग्राम के स्टार्ट में कहा, हमारी सोसाइटी बहुत हिपोक्रेट है। क्लियर बात करनी बुरी लगती है, छुप के काम करना आपको अच्छा लगता है। बंदा क्यों छोड़ देता है बीवी के कहने पे? फिर अगर बीवी इतनी अक्लमंद है कि वो ये बातें कर रही है तो बीवी को ये बात नहीं करनी चाहिए ना। बीवी को नहीं पता उसकी, जब उसका बेटे की शादी को, तो वो भी उसका बेटा उसको ऐसे करेगा। आप बच्चे वही देख रहे हैं। अगर उसका बेटा बड़ा होता है, वो शादी करता है, तो वो भी अपनी माँ को भेज देगा बाहर ओल्ड होम में। फिर क्या करेगी बीवी? किधर रहेगी उसकी पावर? फिर आपके ख्याल में नसाब में डालने से फर्क पड़ेगा? मेरे ख्याल से अवेयरनेस हम क्रिएट तो कर सकते हैं। हदीस में डालने से फर्क नहीं पड़ा, कुरान में डालने से फर्क नहीं पड़ा, नसाब में डालने से कैसे फर्क पड़ता है? मसला है कि इन्फॉर्मेशन जब आप डिस्पर्स कर दे, कहीं तो डालें ना कहीं तो आपकी नजर पड़ेगी उसके ऊपर। फिर 1 साल सख्त कैद भी है, मतलब सजा भी आपको मिल रही है। देखिए, ये चीजें कुछ पॉइंट्स में समझती हूँ कि ये रेगुलेट करती हैं चीजों को, कि आप ये जो मुंह उठा के पेरेंट्स को भेज रहे हैं, चाहे वो माशी वजह हो या कोई टेम्परामेंट का इशू हो, कम से कम अब लोग सोचेंगे जरूर कि यार हमने अब क्या करना है। Before people never used to think. अब सोचेंगे जरूर। अब कुछ ना कुछ तो सोचेंगे। डॉक्टर नुशाबा, ये जो बात है सना ने बड़ी अच्छी की कि अब ये लोग सोचेंगे जरूर कि ये कानून बन गया। मैं तो खुदा की कसम डॉक्टर अलवी को ना बड़ा सलूट मारता हूँ कि उसने मिंबर की जगह लेकर ये कानून पास किया है। आई रियली अप्रिशिएट दैट। लेकिन आपको लगता है कि लुकिंग एट द हिस्ट्री, हमारी जितनी तारीख या माशरे का जैसा मजाज रहा है, हम वाकई इस बात को खौफ खुदा समझ के मान लेंगे? बिलाल भाई, मुझे अगर आप 2 मिनट देंगे ना, हमने अभी इश्यूज़ के ऊपर तो बात की है। मैं सिर्फ एक अपनी जो नाकिस मेरी अक्ल है, आप लोगों के आगे तो बोलने की भी मेरी औकात नहीं है, लेकिन मैं जो मुझे समझ आ रही है बात, जैसे ये कह रहे हैं कि बैलेंस, माँ बाप होते हैं ना, वो गलत होते हैं ना वो सही होते हैं। जड़ें छोड़ के हमारे वालदैन कहते थे जड़ा नू छड़ के टहनियां नू नहीं पकड़ दे। ये कैसे हो सकता है कि आपके पास चॉइस है, बीवियां मिल जाती हैं, औलाद मिल जाती है, माँ बाप तो मिलते ही नहीं है। पहली बात,
ابھی ایک ایسا کیا عمل کریں کہ یہ ایسے جو واقعات ہیں کم ہو جائیں. میرا اگر جو اس کے اندر میں پھر خاتون پر آ جاؤں گی, ماں پر. جس وقت آپ کو اللہ نے یہ ذمہ داری دے دی ہے کہ آپ نے ایک اللہ کیا مخلوق کو پیدا کرنا ہے, اگر ہم یہ سوچ چھوڑ دیں کہ ماں ہے یا باپ ہے, جب آپ مخلوق کو پیدا کریں اس کے اندر وہ جو سوچ ہے آپ کی آدھی تربیت میں کہتی ہوں ماں کے پیٹ میں, آپ نے قرآن پاک پڑھ کر اگر آپ نے وضو میں رہ کے اپنی اولاد کو دودھ پلایا, میں سمجھتی ہوں جن ماؤں نے اپنی وہ جو دوران ہے حمل ہے اس کے اندر ان کی جو سوچ ہے, ان کا ایک کنیکشن ہے. جب آپ وہ اولاد اللہ کی مخلوق کو پیدا کرتے ہیں اور اس کے بعد ان کو شکر کرنا الحمدللہ اور فارگیونیس معاف کرنا سکھا دیتے ہیں, ان کو ہیلپنگ بیہیویئر, یہ دیکھیں نسلیں ٹرانسفر ہوتی ہیں. ہم نے والدین کو دیکھا کہ وہ مدد کے لیے آگے دوسرے کی, بزرگوں کا احترام یہ عادت میں. اب آ جاتی ہے ریاست میں میری ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے, میں 2-3 لوگوں کو سن رہی ہوں کہ یہ اولڈ ہاؤس ہے, یہ یتیم جو آرفنیج یا یتیم بچوں کا گھر ہے. اگر بلال بھائی ہمارے حکومت کے جو اعلیٰ عہدوں پر فائز ہے, اگر یہ سن لیں کہ اگر ہم یتیم خانہ جس میں بچے اور وہ جس میں بزرگ ہیں ان کو اکٹھا کر دیں تو بجائے اس کے کہ وہ یہ سمجھیں, وہ تربیت بھی ہو جائے گی ان یتیم بچوں کی ان بزرگوں کے ہاتھوں سے, اور ان کو ایک وقت مل جائے گا, وہ ایک وارمتھ مل جائے گی, جا کہ نہ کہ اس میں یتیم بچے اپنے آپ کو اکیلا محسوس کریں گے اور وہ تربیت بھی لیں گے. جو میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا پیغام جو ہے وہ میرے کپتان تک پہنچائے اور پالیسی بنانے والوں تک پہنچائے. وہ رکشے کے پیچھے جو لکھا تھا نا کہ سوچا نہیں تو موجاں ہی موجاں, سوچنے والی مجھے تو کوئی حیثیت اوقات نظر ہی نہیں آتی. شاہ جی, باپ کی دعا, باپ جنت کے دروازوں میں سے دروازہ, ماں کے پاؤں تلے جنت. اب یہ ساری باتیں اگر میں آپ کو ریپیٹ کر کے حدیثیں سناؤں اور اس کے بعد کہوں کہ الوی صاحب نے قانون بنا دیا ہے کہ ماں باپ کی عزت کرنی ہے, گھر سے نہیں نکالنا, کتنا تضاد ہے. میں سمجھتا ہوں دیکھیے یہ ریاست نے اپنی ایک ذمہ داری ادا کی ہے, شرم دلائی ہے اور کرنا چاہیے, شرم دلائی ہے, قانون سے زیادہ شرم دلائی ہے. لیکن اس سے پہلے بلا شبہ ہمیں اس بات کو سمجھ لینا چاہیے کہ لا تبدیل لکلمات اللہ. آپ فرماتے ہیں سلیبس میں ڈالا جائے, قرآن سلیبس ہے, حدیث پاک سلیبس ہے, سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, سیرت اہل بیت صحابہ کرام کا طرز عمل وہ ہماری سلیبس ہے. تو وہاں سے ہمیں اسباق لینے چاہیے, ہم نے اصول زندگی وہاں سے سیکھنے, اور وہاں لا تبدیل کلمات اللہ, اللہ کے جو قوانین ہیں نا بلال بھائی وہ کبھی تبدیل نہیں ہوتے. اللہ کا قانون پتہ کیا ہے, حل جزاء الاحسان الا الاحسان. نیکی کرو گے نا آج والدین کے ساتھ تو کل تمہارے ساتھ تمہاری اولاد نیکی کرے گی. کما تدین تدان, جیسا کرو گے ویسا بھرو گے. کل آج تم اپنے والدین کے ساتھ جو کچھ کر رہے ہو نا, کل تیار رہو کہ تمہارے والدین تمہاری اولاد نے تمہارے ساتھ وہی کرنا ہے. آج کی نوجوان لڑکی کو جو شادی کے رشتے میں بندھنے جا رہی ہو, کیا کہیں گی؟ دیکھیں, میں تو جو ینگ جنریشن ہے اس کو تو میں یہی میسج کنوے کروں گی کہ ایز یو سو شیل یو ریپ. جو بوگے وہی کاٹو گے. ہاں وہ کاٹو گے, اور آپ اپنے ایکشنز کے لیے خود رسپانسبل ہیں. آپ نہیں آگے چیزوں کو لے کے جانا, بیکاز پیرنٹس سم ٹائمز بیکم رول ماڈل آف دا چلڈرن. تو جب آپ خود رول ماڈل صحیح رہیں گے, خود آپ میں ایتھکس ہوں گے, آپ میں ویلیو سسٹم خود انٹیکٹ ہوگا, تو آپ کی جو نئی جنریشن ہے آپ کی وہ بھی ٹھیک چلے گی. بٹ انفارچونیٹلی یہ چیز لانگ ٹرم سوچنا, ہماری جو سوچ وہاں تک نہیں جاتی. سارے بھائی آپ کا پیغام آخری لمحہ. بس بلال بھائی جو قانون کی بات کر رہے ہیں بہت اچھا کیا قانون بنایا, لیکن میں اتنا اپنے تجربے سے کہہ دوں کہ اس پہ امپلیمنٹ اس لیے بھی نہیں ہو پائے گا کہ کوئی بھی ماں یا باپ نہیں چاہے گی کہ اس کا بیٹا جیل جائے. میرے پاس ابھی ایک خاتون ہے جسے نماز پڑھتے ہوئے بیٹے نے چھری ماری اور یہ پورا اس کا یہاں سے پورا گال کاٹ کے رکھ دیا. وہ میرے پاس آئی, پتہ ہے آپ کو, آج بھی میرے پاس ہے, لیکن وہ اس بیٹے کو سزا نہیں کرانا چاہ رہی, وہ میرے پاس آ کے چھپی ہوئی اپنے بیٹے سے. تو آپ کس طریقے سے امپلیمنٹ کرا پائیں گے؟ تو ہمیں بہت ساری چیزوں کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے, دیکھنے کی ضرورت ہے, اور ایک میسج دینے کی ضرورت ہے. یہ ہم کبھی یہ بتائیں کہ جی بیوی کو حق ہے کہ وہ مقصد اس کو یہ اجازت دی ہے کہ وہ آپ کی ماں کی خدمت نہ کرے, تو پھر اس کے بعد پھر یہ کہانی کو ہمیں ختم کرنا دینا چاہیے. یا تو پھر دونوں کو سمجھانا چاہیے کہ دونوں پہ فرض ہے کہ ایک دوسرے کی ماں باپ کی عزت کریں, خیال کریں, اور انہیں بے یار و مددگار نہ چھوڑیں. ان چیزوں کو خلط ملط نہیں کرنا چاہیے. ایک ہے شرعی معاملہ کہ کیا بیوی کا یہ شرعی فرض ہے کہ وہ آپ اپنے سسرال کی خدمت کرے, ان کے کپڑے دھوئے, یہ ایک الگ شرعی مسئلہ ہے. لیکن اخلاقی چیزیں اسلام نے سکھائی ہیں, تعاون اسلام نے سکھایا ہے.
عزت اکرام اسلام نے سکھایا ہے. اس لیے کوئی شرعی مسئلے کو اگر مسئلے کی حد تک بیان کیا جائے تو ان چیزوں کے ساتھ خلط ملط نہیں کرنا چاہیے. بر الوالدین کا معاملہ سب کا بہت بہت شکریہ، سب کا بہت بہت شکریہ. سب سے بات ہوگی، لیکن ایک بات آپ سے عرض کر، ادب کے ساتھ یہ بات آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ شریعت جو ہے وہ آپ کو بہت سی چیزوں کے اندر معافی اور توبہ دے سکتی ہے. آپ توبہ کریں گے اللہ معاف کر دے گا، لیکن قدرت کا قانون آپ کو کبھی معاف نہیں کرتا. شریعت کا قانون آپ کو معاف کر سکتا ہے. آپ جو بوئیں گے وہی کاٹیں گے.